अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वक्त आप देख रहे हैं समाज सेवा सदन में समाज सेवा सदन के ज़िम्मेदारान तशरीफ़ फरमा है। मैं एक साइड से आपको बताता चलूँ। जनाब मिर्ज़ा गालिब बेग जनरल सेक्रेटरी हैं। मेहमान ख़ुसूसी में जनाब सैयद तैयब असगर साहब हैं। जनाब राशिद ख़ान साहब DCS हैं हमारे समाज सेवा सदन के। प्रेसिडेंट हैं जनाब शौकत अली साहब छोटा बाबू। सेक्रेटरी हैं जनाब इरशाद खान साहब। ट्रेजरर हमारे समाज सेवा सदन के जनाब रवाब खान साहब। आपका नाम? ब्रदर खालिद साहब मेहमान ख़ुसूसी यहाँ तशरीफ़ फरमा है। और हमारे कर्मठ नेता जनाब सैयद रिजवी भी तशरीफ़ फरमा है। इस मौके पे जबकि मोहतरम सैयद तैयब असगर साहब तशरीफ़ फरमा है, ये स्टूडेंट यूनियन AMU जामिया मिल्लिया इस्लामिया और JNU के लीडर रह चुके हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह बिहार में एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस इन्हीं की ज़ेर सरपरस्ती में है और इस वक्त जमशेदपुर में तशरीफ़ फरमा है। आपका ताल्लुक़ इसी शहर से है और आप मरहूम व मग़फ़ूर जनाब सैयद मुज़फ़्फ़र हुसैन साहब जो कि उस्ताद सदर मुदर्रिस रहे हैं कबीर मेमोरियल उर्दू हाई स्कूल के, इस वक्त यहाँ तशरीफ़ फरमा है। आज की ये बैठक या नशस्त गरचे के किसी तरह का कोई पहले से तयशुदा नहीं था, लेकिन चूँकि मोहतरम की आमद हमारे इस समाज सेवा सदन के लिए बासे फ़ख्र और रहमत है, मैं आज के इस मौके पे मैं चाहता ये हूँ कि मोहतरम अपनी बात रखें। इस्लाह में हमारा, समाज की इस्लाह में हमारा क्या रोल होना चाहिए। जनाब सैयद तैयब असगर साहब। और इस्लाह के ताल्लुक से अगर मैं शुरू करूँ तो काफ़ी वक्त दरकार है। लेकिन जब मुख्तलिफ कोशिशें तेज होंगी तो यकीनी तौर पर हमारा समाज मुहज़्ज़ब होगा, तालीम याफ्ता होगा, बाशऊर होगा। हमारे जहन में एक चीज़ साफ रहना चाहिए कि दिस वर्ल्ड इज नॉट ए परमानेंट स्टेशन। वी आर नॉट गोइंग टू लिव इन दिस वर्ल्ड परमानेंटली। One day we have to pass, one day we have to die, and we have to meet our Creator. तो खालिद को क्या जवाब देंगे, किन बुनियादों पे जवाब देंगे, हमारा खालिद किस बुनियाद पर हमसे खुश होगा, ये हमारे जहन में उठते बैठते रहना है। अब यह है कि जब आप नमाज पढ़ रहे हैं तो नमाज पढ़ने का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ आपने नमाज पढ़ ली, बल्कि आप अल्लाह के आगे सरेंडर कर रहे हैं, अल्लाह के आगे सरेंडर कर रहे हैं और इस बात का इकरार कर रहे हैं कि रब्बुल मशरिक़ैन और रब्बुल मग़रिबैन, कि अल्लाह मशरक़ का रब है, अल्लाह मग़रिब का रब है, अल्लाह तमाम दुनिया का रब है, अल्लाह कायनात का रब है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने हमें इंसानों के सब में शामिल किया। ये अल्लाह का पहला करम है। अगर कल जो सांप है वो भी तो अल्लाह की मखलूक है, बंदर है वो भी तो अल्लाह की मखलूक है, जो चूहा है वो भी तो अल्लाह की मखलूक है, तो और जानवर आप देख रहे हैं वो भी तो अल्लाह का मखलूक है, लेकिन उन्हें और हम भी मखलूक है अल्लाह के। तो ये अल्लाह का करम है कि अल्लाह ने हमें इंसान में पैदा किया और फिर कहा कि आप अशरफुल मखलूकात हैं।
پھر اللہ نے ہمیں کلام والا بنایا، متکلم بنایا، اور پھر اللہ نے ہدایت کی بہت ساری کتابیں اتاری تاکہ ہم جو ہے ایک باوقار، ایک باشعور، بہترین تہذیب یافتہ سماج کا قیام کر سکیں۔ اور جب تک کہ بہترین سماجی تہذیب کا قیام نہیں ہوگا، جب تک کہ بہترین انسانی محبت سے لبریز سوسائٹی ہم نہیں بنا پائیں گے، تب تک ہمارے بچوں کے چہرے پہ مایوسی ہوگی، ہمارے نوجوانوں کے چہرے پہ مایوسی ہوگی، اور خالق کائنات بھی ہم سے خوش نہیں دکھائی دے گا۔ اور جب خالق کائنات ہم سے خوش نہیں دکھائی دے گا تو پھر، اور آج کے ماڈرن ایج میں کم سے کم تعلیم جو ہے ہر ایک بچے کو حاصل ہونا چاہیے، ہر ایک بچے، ہر ایک بچیاں تعلیم حاصل کرے، اور اس کے لیے ایک پاکیزہ سماج کیسے کھڑا ہے۔ وہ سب تعلیم کے نام پہ وہ سماج نہیں کھڑا کرے کہ بچے ہمارے ہلڑ بازی کر رہے ہیں، تماشا بازی کر رہے ہیں۔ ہمیں ایک سنجیدہ سماج کھڑا کرنے کی ضرورت ہے، ایک تہذیب یافتہ سماج کھڑا کرنے کی ضرورت ہے، انسان سے محبت کرنے والا سماج کھڑا کرنے کی ضرورت ہے، آرگومنٹ پیش کرنے والا سماج کھڑا کرنے کی ضرورت ہے۔ اختلافات انسان کے اندر ہوتا ہے، لیکن یونٹی ان ڈائیورسٹی، اختلاف کے باوجود بھی آدمی یونائٹ ہے، ایک ہے۔ تو یونائٹ کا بہت مشہور واقعہ ہے، بہت مشہور جو ہے کسی کا قول ہے کہ ڈیوائیڈڈ وی فال، اگر آپ ڈیوائڈ ہوتے ہیں تو آپ گرتے ہیں، تباہ ہوتے ہیں، یونائٹڈ بھی سکسیس، اگر کامیاب ہوتے ہیں تو ترقی کے راستے پہ جاتے ہیں۔ لہذا آپ نوجوانوں کا اٹھتے بیٹھتے سماج کے بھلائی کے لیے آگے نکلنا چاہیے، اور اس کے لیے میں سماج سیوا سدن کے شوکت صاحب، راشد خان صاحب، ارشاد خان صاحب، اور جو بھی لوگ ہیں، ہمارے بید صاحب اور ہمارے تمام بھائی جن کا نام میں بھول رہا ہوں، جس کا نام میں اتفاق میں معذرت چاہوں گا، اس کے لیے معذرت چاہوں گا۔ برکت تمام لوگوں سے ہماری مؤدبانہ درخواست ہے کہ اب سیوا سدن کو نکل کر پورے جمشید پور کی سرزمین پہ آنا ہے، اور شوکت صاحب سے ہمیں امید ہے کہ وہ اس معاملے میں اچھے سے آگے بڑھیں گے، اور کریڈیبلٹی کو مینٹین کیجیے، اپنی ڈگنیٹی کو مینٹین کیجیے، انسان کو وقار کے ساتھ جینے کا حق حاصل کیجیے، اور انشاءاللہ ہم اپنے سماج کو باوقار بنا پائیں گے۔ اور یہ ملک جنتا جنگی تحریک کا ملک ہے، اس ملک میں ہم انشاءاللہ بھائی چارہ قائم کریں گے، ہم ہندو اور مسلمان اور سکھ اور عیسائی ایمان کے اندر محبت کا پیغام دیں گے، اور ایک بہترین انسانی سماج قائم کرنے کے لیے سماج سیوا سدن کا ایک بہترین قدم ہوگا۔ اور اس کے لیے انشاءاللہ ہر وہ انسان جو انسانیت کے اوپر جیتا ہے، انسانیت چاہتا ہے، وہ انشاءاللہ آپ کا شکریہ ادا کرتا دکھائی دے گا، اور آپ کو دعا دیتا ہوا دکھائی دے گا۔ اسی کے ساتھ اپنی بات کرتا ہوں۔ محترم جناب سید طیب اصغر صاحب جو اس وقت یہاں موجود ہیں، اور ایک شام جناب فیروز خان صاحب کے مکان میں، آج مکان میں یا دولت خانہ میں کہیے، تو آج یہ شام ان کے گھر ہم لوگوں نے چائے نوشی پہ جہاں ہم لوگ موجود رہے۔ ہماری خوش قسمتی یہ ہے کہ اس وقت جناب سید طیب اصغر صاحب موجود ہیں، اور شہر آہن کے ابھرتے ہوئے شاعر جناب سعید احسن صاحب ہیں، جن کا کلام تھوڑی دیر پہلے ہم لوگوں نے سنا۔ اس کے بعد جسٹ ان کے بازو میں جناب مرزا غالب صاحب ہیں، یہ سماج سیوا سدن کے جنرل سیکریٹری ہوئے۔ اس کے بازو میں آپ دیکھ سکتے ہیں جناب کلام صاحب، یہ وائس پریزیڈنٹ ہیں سماج سیوا سدن کے۔ اس کے بازو میں جناب ارشاد خان صاحب ہیں، آپ سیکریٹری ہوئے سماج سیوا سدن کے۔ اس کے بازو میں جناب شوکت عرف شوکت اینڈ شہادت علی خان، پہلے ہم لوگ شوکت ہی کہا کرتے تھے، بعد میں شہادت ان کا نام چینج ہوا، اور عرفی نام ان کا چھوٹا بابو ہے۔ یہ سماج سیوا سدن کے پریزیڈنٹ ہوئے۔ ہمارے بیچ میں راشد خان صاحب ہیں، یہ سماج سیوا سدن کے ڈاکومنٹ کنٹرولر سیکریٹری ہیں، اور ہمارے ٹھیک داہنے جانب میں جناب فیروز خان صاحب ہیں، یہ بھی سیکریٹری ہوئے ہمارے سماج سیوا سدن کے۔ تو آج کی یہ مختصر سی تقریب جس میں ہم لوگوں نے لطف اٹھایا ہے، اور الحمدللہ اچھی گفتگو بھی ہوئی، باتیں بھی ہوئی ہیں، اور کچھ اشعار بھی سننے کو موقع ملا ہے۔ ٹھیک ہمارے بائیں جانب میں آپ دیکھ سکتے ہیں محترم نذیر جاوید خان صاحب کو، یہ ہمارے سماج سیوا سدن کے
एग्जीक्यूटिव मेंबर में हैं। जिनकी मुस्कुराहट हमारे महफिल की जान है। जी हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्हम्दुलिल्लाह आज की ज़ियाफ़त का हम बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं जनाब फ़िरोज़ ख़ान साहब का, और बिलख़ुसूस तमाम अपने मिलने जुलने वाले जितने भी दोस्त अहबाब यहाँ आए हैं। हम जिस नज़रिया के हामिल हैं और जिस तरह से हम सोच रखते हैं, उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला हम लोग अगर इसी तरह मिल बैठें और साथ में कुछ कर गुज़रने के लिए अगर हम लोग आगे बढ़ें तो